हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर जैदी, ज़रार खोड़ो और वसतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। कराची के इलाके गडाफ टाउन सुपर हाईवे पर जो 5 घंटे से होस्टेज टेकिंग का एक यरगमाल बनाए जाने का एक वाक़या आप टीवी स्क्रीन पर देख भी रहे थे, उसके बारे में इत्तलात अभी आ रही हैं कि वो तकरीबन ख़त्म हो गया है और जो मुलाजिम था कंपनी का जिसने एक मैनेजर और एक कैशियर को यरगमाल बनाया था उसको हिरासत में ले लिया गया है। अभी जैसे जैसे कंफर्मेशन आएंगी आप नीचे टिकर्स में ऑब्वियसली देख भी लेंगे। ये जो सारा वाक़या है, कहा यह जाता है कि सलीम शहजाद नामी एक कंपनी का मुलाजिम था, एक क्रशिंग कंपनी है। वहाँ पर 6 माह कबल जो है उससे कोई मशीन जो है जो वो ऑपरेट कर रहा था बहैसियत मैकेनिक, वो ख़राब हो गई और कंपनी मालिकान के उस पर पैसे लग गए और उसके जो वाजबात थे वो ना दिए गए और उसको कंपनी से निकाल दिया गया। वो बार बार तकाजा कर रहा था। 30,000 है, तकरीबन 30,000 और 30,000 पर मंथ था। वो ये कह रहा है कि 2 माह की तनख्वाह थी। तो और फिर हमारे जो नुमाइंदे हैं कंवर फ़हीम डेरा गाजी ख़ान के करीब इलाका जो है हासिलपुर, उन्होंने कहा कि वहाँ से उनका ताल्लुक़ है। इनकी वालदा ज़हनी मरीज़ा हैं, वालिद साहब मज़दूरी करते हैं, ख़ास ग़ुरबत गरीब ख़ानदान है, बट ऑब्वियसली होस्टेज टेकिंग को तो कोई जस्टिफाई नहीं कर सकता। ऐसे वाक़यात जो हैं 5 साल पहले जो सिकंदर ने मुझे किया बिल्कुल सिकंदर वाला किस्सा याद आ रहा है और उसमें कुछ मतलब पैरेलल है। अभी ये यरगमाल बनाने वाली बात ये है, मीडिया ने जो तकरीबन किरदार अदा किया था कमो पेश हमने वहीं यहाँ भी देखा। इस पर अब बाद में बात करेंगे, हमने इस पर डिटेल में बात बात करेंगे। वो उसके दिमाग थोड़ा आउट भी था सिकंदर का। यहाँ पर कम से कम इसके कुछ बज़ाहिर जायज़ मुतालबात भी हैं। पैसे का मसला है। सिकंदर में तो एक अलग सीन था। उसको भी वैसे 16 साल कैद मिली थी एंटी टेररिस्ट कोर्ट। जाहिर है अगर ये अब जैसे एक तो जो खबरें आ रही हैं, शुक्र है वहाँ पर कोई ऐसा खून खराबा नहीं हुआ और पीसफुली एंड हो गया। और मैं पुलिस को देख रहा था, SSP मलीर मुनीर शेख साहब, वो यही कह रहे थे। इसको ट्रीट करने के 2 तरीके हैं इस वाक़े को और हर ऐसे वाक़े को। जी, एक तो ये कि सीधा सीधा आप कहें कि देखो ये जो है इसने जुर्म किया है और इसको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए और ऐसा नहीं होना चाहिए, इससे माशरे में अनारकी फैलती है वगैरह वगैरह वगैरह। ये बात दुरुस्त है, बिल्कुल ये बात भी दुरुस्त है। लेकिन भैया माशरे में अनारकी फैली हुई है तभी तो ये लोग पैदा हो रहे हैं। ये एक और पॉइंट ऑफ व्यू, ये दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू है। और मैं इस पॉइंट ऑफ व्यू की आप चाहें तो कुछ मिसालें भी पेश कर सकता हूँ। मतलब अपने आप को आप जो कुछ कैरेक्टर्स हैं उनकी जगह रख के देखिए। इस मुल्क में 18,000 रुपये माहाना तनख्वाह है बेस लाइन, कि इससे कम तनख्वाह नहीं दी जा सकती। अब मुझे नहीं पता कि ये सरकारी सेक्टर के लिए है या निजी सेक्टर भी, ये हुकूमत सबके लिए है, सबके लिए आता है टेक्निकली। हाँ अच्छा, टेक्निकली आता है, जो मुकर्रर की हुई है वो अब नहीं। अच्छा अब 18,000 भी जाहिर है कि जो जैसे कोई चपरासी है या चौकीदार है या गार्ड है, माली है, ड्राइवर है, इस कैटेगरी के लोग जाहिर है 18,000, 20,000, 25,000 इसी में आते हैं ना वो। अच्छा उनके बच्चे भी 3-4 होते हैं कम से कम। जी बिल्कुल। और फिर जाहिर है कि जिस तरह का सिस्टम है, किराए का मकान, तालीम है या नहीं है मुझे नहीं पता, ज़्यादातर तो खुराक और हेल्थ पे ही उनका खर्च हो जाता है। तो 18,000 को किसी भी तरीके से हम चादर बनाएं या उसका रुमाल बनाएं, फिट नहीं आता। चले मान लिया कि 18,000 बेस लाइन है। अब इसके साथ भी क्या कार्रवाई होती है कि गार्ड से लिखवाते हैं 12,000 का वाउचर, 12,000 नहीं, गार्ड से 18,000 के वाउचर पे लेते हैं साइन और पे उसे करते हैं 12 से 13,000 रुपये। बिल्कुल यही होता है हर जगह। अच्छा चूँकि कॉन्ट्रैक्टर बीच में है तो उसके भी जाते हैं, तो वो उसका कमीशन कट जाता है। अब उसकी हेल्थ इंश्योरेंस वगैरह कुछ नहीं, इसलिए कि वो तो कॉन्ट्रैक्ट पे आया है। अब ये उस कंपनी की जिम्मेदारी है जिसने गार्ड मुझे फराहम किया है। अगर वो फ़र्ज़ करें गिर गया या उसे गोली लग गई, मैं उसका जिम्मेदार थोड़ी, वो तो कंपनी जाने। कंपनी तो खुद उसे कह रही है कि तुझे तो इस सूरत में हम देंगे 12 या 13,000 रुपये के, तो 18,000 के वाउचर पे साइन कर दे। तो ये काम तो नंबर 1। नंबर 2 काम ये है कि एक गार्ड
20 करोड़ रुपए के घर के आगे खड़ा हुआ है 24 घंटे। 24 घंटे। अब वो आते जाते दिख रहा है, कौन आया कौन गया, क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा। सर इसके साथ साथ सॉरी उसी गेट पर जब 5000 की डिलीवरी का खाना भी आता है तो वही सुन लीजिए ना, सुन लीजिए। सॉरी इसकी तनख्वाह क्या होगी, चले बहुत ही कर लिया 20,000 होगी, VIP गार्ड होगा, ठीक है। अच्छा, उसी घर में, उसी 20 करोड़ के घर में एक ये जो 20,000 वाला गार्ड है, उसके साथ ही उसका एक दोस्त है जो ड्राइवर है, उसकी तनख्वाह कितनी होगी, ज़्यादा 25,000। अब वो रोज़ाना या हर दूसरे तीसरे दिन 1 लाख रुपए की शराब का क्रेट ला रहा है साहब के लिए, ठीक है। ये चीज़ें ज़रा आप इनसे मिलाएं कि फिर खबर आती है कि मासी जो है जेवर लेके फरार हो गई, या गार्ड ने बैंक में घुस के डकैती कर दी, या घर लूट के फरार हो गया और ये हुआ फलाना हुआ। हम तस्वीर, आधी तस्वीर फाड़ के जेब में रख लेते हैं और आधी तस्वीर जो है दिखाते देखें ये जो अब जाहिर है कि इसके पिछले क्रिमिनल रिकॉर्ड की भी छानबीन होगी, अगर वो नहीं निकला तो इसका मतलब है कि ये कहानी उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है ना। अब चले मैं ना गार्ड हूँ ना ड्राइवर हूँ, मैं जर्नलिस्ट हूँ, ठीक, और मैं जिस इदारे में काम करता हूँ वहाँ तनख्वाहों का गैप है 10,000 रुपये माहाना से लेके 15 लाख नहीं, मैं एक फर्जी इदारे की बात कर रहा हूँ जहाँ 4 मिलियन तक भी मैं ले सकता हूँ, ठीक है, या देख सकता हूँ, 2.5 मिलियन भी ले सकता हूँ, 1.5 मिलियन भी ले सकता हूँ, और उसी इदारे में मुझे मेरी बेस पे जो कॉफ़ी रख के जा रहा है उसको मिल रहे हैं 10,000। तो जब इस तरह की खबरें आती हैं ना कि फलां चैनल का रिपोर्टर ने खुदकुशी कर ली, तो हम 2-3 दिन कहते हैं यार देखो यार ये क्या हो रहा है, फलां चैनल में 6 महीने से तनख्वाहें नहीं मिली, यार देखो क्या हो रहा है। अगर हमारी ये हालत है तो ज़रा उन लोगों की हालत देखें, ये जो सलीम है इसके तबके के लोगों की, जिनकी मैंने 2-3 मिसालें दी हैं। अब उससे बड़ा दायरा है 35 अरब रुपए का। जब मैं अखबार में पढ़ता हूँ कि बेनामी अकाउंट्स के जरिए हेरा फेरी हुई है या नहीं हुई मुझे नहीं पता, लेकिन मैं खबर पढ़ रहा हूँ 35 अरब। और अभी मैंने इस प्रोग्राम में, इस स्टूडियो में कदम रखने से पहले एक टीवी चैनल पे एक रिपोर्ट में देख रहा था, कोई बता रहा था कि पाकिस्तानियों के बैरून मुल्क 350 से लेके 450 अरब डॉलर के असासे हैं, ठीक है। अब उनमें से क्या है वो डिबेट हो सकती है, क्यों है क्या है, आप इससे ताल्लुक जोड़ें ना जोड़ें ये आपकी मर्जी है। मैं यूँ हूँ, उससे पहले रात को 9 बजे के खबरनामे में ये खबर पढ़ रहा हूँ कि IG सिंध के हुक्म पे गदागरों के खिलाफ क्रैक डाउन है। जैसे गदागर जो हैं वो उन्होंने जाहिर है कि जॉब इख्तियार की, गदागर बने, अपॉइंट हुए, और उसके बाद जाहिर है कि ये जो हम कहते हैं ना कि ये सिम्टम्स है, ये बुखार है, हम में हिम्मत नहीं है कि बीमारी पे बात कर सकें। ये जब आप चैनल की बात कर रहे थे ना, ये मुझे ये कहानी अच्छी तरह से याद है। चैनल 5 का एक रिपोर्टर कैमरामैन था या NLE था, 6 माह से उसको तनख्वाह नहीं मिली थी। ये जो आप बात कर रहे हैं ना 10,000 वाली और 4 मिलियन वाली, इसमें एक फ़र्क है सर। देखिए मैं टैलेंट की बात नहीं कर रहा यार, शायद आपका टैलेंट भी इतना है कि आपको ये मिलती, वो 10,000 कभी मिलते हैं कभी नहीं मिलते, वो 4 मिलियन मिलते हैं। क्योंकि आप 4 मिलियन वाले के साथ पंगा नहीं ले सकते, वो 4.5 मिलियन में कहीं और चला जाएगा, ठीक है। 10,000 वाला अगर कहीं जाएगा तो वो साथ में जाएगा, वो ये कर नहीं सकता। बिल्कुल, लेकिन जैसे आज हमारे साथ वो पुलिस वाला भी जो बैठा हुआ था, बिल्कुल नाम ना ले, हम नहीं ऑब्वियसली मैंने नहीं इसीलिए नहीं लिया कि जिस तरह से वो अपनी फ्रस्ट्रेशन का इजहार कर रहा था, और उसने जो वाक़या सुनाया कि मुझे एक बड़ा गाड़ी वाला आया, उसने पुलिस वाले को कहा कि ओए इधर आओ, तो अब वो क्या करे मुझे बताओ ना। उसने जिस तरह से फिर उसने कहा तुम इधर आओ, तो जाहिर कितने लोग ऐसे करते हैं यार। हम इन लोगों को क्या समझते हैं, बस बड़ी गाड़ी में बैठ गए तो बस फिर बाकी यार ये आपने बात की तो एक और इसी तरह की मिलती जुलती कहानी याद आई है, वो भी इस ऑफिस के आसपास की है। एक ब्रेक लेते हैं, फिर ब्रेक के बाद वापस बात करते हैं।
ویلکم بیک. ہم بات کر رہے تھے ابھی جو سلیم شہزاد کا واقعہ ہوا ہے یرغمال بنائے جانے کا، اور اس کے کیا محرکات ہوتے ہیں کہ کوئی بھی شخص انتہائی ایسا قدم اٹھاتا ہے. وسعت نے ابھی یہ بات کی نا کہ یہ سمپٹم ہے، یہ کاز نہیں. ایسے ہی کم و پیش آپ نے یہی کہا ہے. میں نے یہی کہا ہے کاز نہیں ہے، اور دوسرے یہ ہے کہ ہم سمپٹمز پہ ساری گفتگو ختم کر دیتے ہیں، کازز پہ جانے کی ہماری ہمت نہیں ہوتی. اور مجھے اس بات پہ حیرت ہوتی ہے کہ ایک آدمی 12-15 ہزار جو لے رہا ہے، یار مجھے اس سلام کرنا چاہیے. یہ لاکھوں لوگ ہیں اور جرائم کی طرف مائل نہیں ہوئے. ہاں یہ ایک معجزہ ہے بائی دی وے. اور صرف جرائم بھی نہیں، وہ سب ہزار اور چیزیں ہیں یار. آئی مین دیکھیں اگین اب یہ مطلب کچھ نیم مارکسسٹ قسم کی گفتگو ہونے والی ہے، کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے نا. کلاس ڈفرنس جو ہے آپ اگر تاریخ میں دیکھیں یہ انقلاب کا باعث بنتا ہے، یا جرم کا باعث بنتا ہے، یا انارکی کا باعث بنتا ہے. آئی مین اگین جب آپ کے پاس ایک بہت بڑی پاپولیشن ہوتی ہے جو پسماندہ ہے، جس کے پاس امید کی کرن بھی نہیں رہ جاتی، ٹھیک ہے، جب تک امید ہوتی ہے تو بندہ کام کرتا ہے. اور جو نکھٹو بھی نہیں ہے، جو نکھٹو بھی نہیں کام کر رہی ہے. اچھا یہ کرٹیکل پوائنٹ ہے، یہ کرٹیکل پوائنٹ. اچھا وہ نکھٹو بن جاتے ہیں کیوں؟ کیونکہ یار جب کہتے ہیں کہ یار مجھے کام ملنا ہی نہیں ہے تو بندہ کہیں اپنا ذہن اور لگا دیتا ہے. آپ کو ایک اسکیپ چاہیے ہوتی ہے، چاہے وہ منشیات ہو جائے، چاہے وہ جرم ہو جائے، یا پھر کبھی کبھی آپ کو ایک ہائر کاز بھی چاہیے ہوتا ہے جو ہمارے ہاں بدقسمتی سے کوئی دہشت گرد تنظیم کا حصہ بن. خودکشی اور قتل میں صرف یہ فرق ہے کہ پستول کا رخ ادھر تھا، یس سر، دیکھو یہی ادھر ہو جاتا، یہ ادھر ہو جاتا ہے. نہیں، اور یہ ہے کہ یہ بات نہیں ہے کہ یہ کوئی ایسا واقعہ ہوا ہے. روز میرے خیال میں 4-5 ایسی خبریں ضرور آتی ہیں ریسنٹلی کہ بھئی ماں نے اپنے بچوں کو پھینک دیا نہر میں، خود کود گئی. اس کی کوئی بھی شکل ہو سکتی ہے. بشیرہ بی بی 25 سال کی عمر، 3 بچے، ان تینوں کو لے کر ٹرین کے سامنے آ گئی. کیوں؟ کیونکہ ان کی چیخیں نہیں برداشت ہوتی ہیں، ہر رات بھوکے سوتے ہیں. آمین. اور کس طرح ہزاروں مطلب فائدہ ہی نہیں ہے. ایک ماں نے 3 بچوں کو جو ہے صندوق میں بند کر دیا کہ وہ کھانا مانگ رہے تھے. اچھا ایک اور چیز ہے، 2 مر گئے. رورل پارٹی جو ہے وہ تو ہے اپنی جگہ اور وہ نظر بھی آتی ہے. اربن پاورٹی نظر نہیں آتی. نہیں. تو اور وہ زیادہ ہے. رورل پاورٹی میں آج بھی ہماری جو تہذیب ہے اور جو ہمارا کلچر ہے دیہی، وہاں کسی بھوکے کا پتہ چل جائے کہ یہ بھوکا ہے تو پھر اس کا بھوکا رہنا مشکل ہو جاتا ہے، کوئی نہ کوئی اس کا خیال کر لیتا ہے. اربن پاورٹی جہاں ایلینیشن سب سے زیادہ ہے، وہاں میں جس محلے میں رہتا ہوں گلشن میں، 2 سال پہلے کا واقعہ ہے، 2 بہنیں رہتی تھیں وہاں. اچھا شاعری بھی کرتی تھیں. ایلینیشن کا یہ عالم تھا کہ بھوک کی وجہ سے دونوں ختم ہو گئی. کوئی 1.5 مہینے بعد جب محلے میں بو پھیلی ہے، اس کے بعد دروازے توڑے گئے تو پتہ چلا، اور جب ان کا پوسٹ مارٹم ہوا تو پتہ چلا کہ ان کے پیٹ خالی تھے، وہ بھوک کی وجہ سے مر گئی. تو یہ جو اربن جو جبر ہے نا اربن پاورٹی کا، یہ زیادہ خطرناک ہے. اور چیزیں یا انارکی یا ریولوشن یا کچھ بھی کہہ لیں، وہ اربن ایریا سے شروع. سر وہی ہوتا ہے نا. اور جب تک کہ ہمیں یہ لاوا اس وقت ہی نظر آتا ہے جب یہ زمین کے نیچے ہوتا ہے، زمین کے اندر ہوتا ہے، جب پھٹ کے باہر آتا ہے نا والکینو کی صورت میں. مطلب بینک کا گارڈ سیلانی کے لنگر سے کیوں کھانا کھا رہا ہے، یہ مجھے آج تک نہیں پتہ. بینک کی گارڈ کی آپ نے بات کی، مجھے یاد ہے کافی سال پہلے کی بات ہے، میں بینک میں ہی بیٹھا ہوا تھا، ٹھیک ہے، بیچ میں مطلب گارڈ آتا ہے اندر، کھولتا ہوتا ہے، بزرگ آدمی تھے جیسے ہوتے ہیں، لمبی داڑھی تھی ان کی، اور چلانے لگ گیا کہ میں پچھلے 10 گھنٹوں سے یہاں بیٹھا ہوں، جتنے بھی گھنٹے سے کسی نے مجھے 1 کپ چائے یہاں پہ نہیں دیا، میں مانگ کے. اب سارے کسٹمر اندر بیٹھے ہوئے تھے، اب بندہ سن بھی رہا ہے، تھوڑی سی عجیب بھی فیل ہو رہی ہے، اس کے ہاتھ میں شاٹ گن بھی ہے. تو بندہ سوچتا ہے یار کہ یہ کسی بھی وقت کچھ بھی یہاں پہ ہو سکتا ہے. جمعے کو ہمارے پروگرام میں اوسطاً 2 پینشنرز کے 2 جی ہاں 2، اور یہ آپ جو رو رہے ہوتے ہیں کہ وہ کس طرح گزارا کریں. 7-8 ہزار کی پینشن بھی انہیں نہیں مل رہی ہے، عمر ہے کسی کی 65 سال، کسی کی 70 سال. اب وہ کیا کریں گے؟ وہ کتنا اچھا سوچ سکتے ہیں چیزوں کے بارے میں. سر پولیس والوں کو دیکھ لیں نا، وہ تو سرکاری نوکری کر رہے ہیں نا، ان کو نہ ٹرانسپورٹ ملتی ہے، ٹھیک ہے، نہ ان کو کھانا ملتا ہے. پھر آپ کہتے ہیں
وہ جو پولیس والا کیا تھا, اس نے کہا 50 روپے لے لیتے تو لوگ کہتے ہیں دیکھو یہ دیکھو ہیں 50 روپے لے رہا ہے. ہاں, اور جو وہاں اربوں کی کرپشن کر رہا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے. وہ یا تو وہ سوچو نا کہ پھر وہ جب بندہ دیکھتا ہے کہ آپ کا کوئی بہت بڑا سیاستدان یا کوئی بہت بڑا وزیر اعظم ہیرلڈ میں شاپنگ کر رہا ہے, اس کی جو ایک گھڑی ہے یا اس کے جو جوتے ہیں, اس کے جو گچی کا سوٹ ہے, وہ آپ بیچ لیں تو آپ گھر کے آپ کی پوری بستی بن جاتی ہے یو نو. تو جب بھی آپ ایسی چیزیں دیکھتے ہیں تو یار پھر یہی ہوگا نا, گھوم پھر کے یہی ہوگا. اچھا, لا ظاہر ہے کہ لا میں ایک کاغذ کی چوری کروں یا ایک کپ کی چوری کروں, ظاہر ہے جرم چوری ملنی چاہیے, لیکن لا جو ہے ایک اندھا تو ہو مگر بھینگا نہ ہو ہے. اس میں سے اگر لا میں سے روح نکال دی جائے نا تو پھر وہ ظالم کا ہتھیار بن جاتا ہے. اس کی اسپرٹ, اس کی سول کے حساب سے اگر فیصلے ہوں, یہ جو پیٹی کرائمز میں جیلیں جو بھری ہوئی ہیں پاکستان میں اس لیے تھوڑی بھری ہوئی ہیں کہ قاتل بہت زیادہ ہو گئے یا ڈاکو بہت زیادہ ہو گئے. بالکل یار, کسی کے پاس 4000 روپے نہیں ہے اپنی ضمانت کرانے کے لیے, وہ 5 سال سے پڑا ہوا ہے. کسی کے پاس 10,000 نہیں ہے, وہ بچہ بھی وہی ہے اور ماں بھی وہی ہے. تو کوئی ایک بندہ, 2 بندے یا 4 بندے, اسٹاک ایکسچینج کا ایک بندہ جو ہے پوری جیلیں خالی کروا سکتا ہے پاکستان کی. 60% 24 گھنٹے میں رہا کرا سکتا ہے, صرف اس لیے کہ زر ضمانت نہیں ہے ان کی. یار وہ آپ کو کہانی یاد نہیں ہے وہ جو جنہوں نے 30 سال جیل میں کاٹے تھے, کیونکہ پرچہ کاٹتے ہوئے پولیس والوں نے کہا تھا کہ 500 روپے مجھے دے دو کام ہو جائے گا. 500 روپے نہیں تھے, 30 سال جیل کاٹی, 30 سال. یہ بات کر رہے ہیں ایدھی اگر نہ ہوتی, ایدھی ایمبولینس, تو آپ لاش جو ہے نا آپ کے پیارے کی, وہ اس کے لیے آپ کو کتنے پیسے دینے پڑتے اور کیا کچھ کرنا پڑتا آپ سوچ سکتے ہیں. تو یہ تو, اور یاد ہے آپ کو جب یہاں ہیٹ سٹروک کا وہ ہوا تھا کراچی میں کلنگز, یار 50 ہزار روپے کی قبر بک رہی تھی ان لوگوں سے کہ جو سڑک پہ سونے والے, ان کی فیملیوں سے, مطلب فقیروں کی فیملیوں سے 50 ہزار روپے قبر کے لیے مانگے گا. تو ظاہر ہے ڈیم بھی بننے چاہیے, شاہراہیں بھی بننی چاہیے, نہریں بھی بننے چاہیے, تعلقات بھی بہتر ہونے چاہیے. مدینہ کی طرز پہ فلاحی ریاست کا تصور بھی برا نہیں ہے, لیکن آپ یہ جو سامنے چیزیں ہیں, یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ہمیں نظر ہی نہیں آتی, اس لیے کہ یہ ہماری زندگیوں کا جو منظر ہے اس کا مستقل حصہ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ زندگی کا حصہ ہے, یہ زندگی کا حصہ نہیں ہے, یہ زندگی کے منہ پہ چیچک کا داغ ہے. یہ نظر آنا چاہیے, کوئی بھی حکومت ہو, کسی بھی خان کی حکومت ہو. وقفہ لے لیجیے. ویلکم بیک. اچھا, ویسے تو کینیڈین بڑے شریف لوگ ہوتے ہیں, اور یہ میں بالکل اس لیے نہیں کہہ رہا کیونکہ میرے آدھے رشتہ دار وہاں رہتے ہیں, میں کہہ رہا ہوں کیونکہ بات سچ ہے. کینیڈا کبھی کسی کو تنگ نہیں کرتا, کبھی کسی کو چھیڑتا نہیں ہے, کبھی کسی ملک پر ناجائز قبضہ نہیں کرتا کہنے کہ جی ہم جمہوریت لائے ہیں, پہلے 2-3 بومب کھا لو پھر آپ کو جمہوریت کھلائیں گے. ایسا کینیڈا نہیں کرتا. اور سب سے بڑی خوبی ہے کہ کینیڈا امریکہ نہیں ہے جنرلی آج کل تو یہ اور بھی واضح ہے. اچھا, ان ساری نیکیوں کے باوجود آج کل کینیڈا پر کافی برائی آئی ہوئی ہے, حالانکہ ایک طرف سے امریکہ نے بھی وہ اس کو بھی آنے والے ہیں. دیکھو, شروع تو آپ کریں کہ بیچارہ ٹروڈو صاحب, ان کو بڑا گڈ لکنگ کہا جاتا ہے, مجھے نہیں پتا, میں تو جلتا ہوں اس سے. وہ گئے بھارت, ٹھیک ہے, اور حالانکہ وہ فل بالی ووڈ انداز میں گئے ہیں. ان کا مطلب ان کا لباس کیا, مطلب کاسٹیوم لٹرلی پہن کر گئے ہیں. کسی نے کوئی گھاس نہیں ڈالا, بلکہ لوگوں نے مذاق ہی اڑایا کہ سر یہ تو آپ لگ رہے ہیں نا کہ یہ آپ کیا لگان پارٹ 2 کی آڈیشن کرنے آئے ہیں, کیا کرنے آئے ہیں آپ. لوگوں نے یہ باتیں کی ہیں, میں نے ہلکے ایسی باتیں نہیں کی. $500 ملین کا ایک MOU سائن کر کے گئے, MOU انہوں نے کہا بھائی جان $500 ملین جو آج کل ایسے ہے کہ یار یہ تو رکھ لے یار, 500 روپے کیا جیتے رہو. اچھا, پھر آ گئے ٹرمپ سرکار, ٹھیک ہے, اور امریکہ کے ساتھ بھی جو ان کا جو کت جوڑ تھا وہ بھی اب وہ فری ٹریڈ ایگریمنٹ جو تھا نا, امریکہ نے کہا, ٹرمپ نے کہا جی کدھر بھائی, اور کافی وہ تو, اور مطلب تقریباً گالی گلوچ والا. تم لوگوں نے ماحول بنا لیا, اصل خبر بھی میں ابھی ماحول بنا رہا تھا, ہو گیا مطلب بناتے خراب کر. چلو خیر ہے. اب کیا ہوا ہے کہ سعودی عرب بھی تپ گیا ہے. سعودی عرب کیوں تپا ہے؟ کیونکہ حال میں ہی آپ نے نام سنا ہوگا رئیف بداوی کا, انسانی حقوق کے کارکن ہیں اور کافی سالوں سے جیل میں ہے سعودی عرب میں.
اب ان کی جو بہن ہے سمن آئی تھنک بداوی, ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے. اور اس کی جو وائف ہیں انصاف حیدر صاحبہ, کیونکہ وہ کینیڈین سٹیزن ہے, تو انہوں نے کافی شور مچایا. شور مچانے کا نتیجہ یہ نکلا کہ کینیڈا کے وزیر خارجہ کرسٹیا فریلینڈ نے ٹویٹر پہ لکھا کہ جی یہ بہت ہمیں مطلب وی آر ویری الارمڈ کہ آپ نے مس بداوی کو بھی ڈیٹین کر لیا ہے, اور جو باقی جو تمام انسانی حقوق کے کارکن اور حقوق نسواں کے کارکن ہیں ان کو آپ رہا کریں, کیونکہ کو 15-20 کو گرفتار کیا ہوا تھا. الزام بھی بڑے مزیدار ہیں, یوزلی انسلٹنگ اسلام بھی لایا جاتا ہے جس کو ایکچولی نہیں ہوتا, اور یہ بھی کہ آپ بین الاقوامی قوتوں کے ساتھ رابطے میں ہیں. اچھا, اس کا یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے اگر میں نے CNN کو ٹویٹ بھی کیا تو یہ بھی بین الاقوامی قوت کے ساتھ رابطہ بن سکتا ہے. اچھا, اب ہے تو نارمل, اس طرح کی سٹیٹمنٹس کافی یورپین یونین سے بھی آ رہے ہوتے ہیں. سعودی عربیہ کا جو ری ایکشن تھا نا وہ ٹھیک ٹھاک ہٹ گئے تھا. پہلے تو انہوں نے اپنے سفیر کو واپس بلایا کہ جی وی ول ٹاک کہ کیا ہوا ہے. کینیڈا کے سفیر جو سعودی عرب میں تھا اسے کہا کہ 24 گھنٹے ہیں بیٹا, کٹو یہاں سے, پرسونا نان گراٹا. اچھا, سعودی ایئر لائنز کی فلائٹس کینسل ہو گئیں وہاں پہ. جو سعودی اسٹوڈنٹس ہیں 16,000 سے زائد, انہیں کہا کہ بس اگست تک ہے, اینڈ آف اگست تک ہے, آپ لوگ نکلیں, ہم آپ کو ڈفرینٹ ملکوں میں جالیں گے. اینڈ لاسٹ بٹ نیور لیسٹ, اب کوئی نئی تجارت ہم ان دو ملکوں کے بیچ میں نہیں ہوگی, جو اس وقت 2016 میں تقریباً $3 بلین کی تھی. اچھا, اب آج کل کیونکہ جب جنگ ہوتی ہے, جب لڑائی ہوتی ہے دو ممالک میں, تو وہ سوشل میڈیا پر بھی ہوتی ہے, تو بڑی مزیدار چیزیں ہوئی ہیں, ٹھیک ہے, کہ ایک دم سارے سعودی عربین اکاؤنٹس کینیڈین ریاست کیوبیک کے سپورٹر بن گئے ہیں. علیحدگی پسند کہ جی ہم آزاد کیوبیک زندہ باد, آزاد کیوبیک زندہ باد, کیوبیک لبریشن آرمی کا ہے, ایسی باتیں ہو رہی ہیں. اچھا, جو القطانی صاحب ہے میجر جنرل سعودی عربیہ, انہوں نے کہا کہ اس سے اب ثابت ہو گیا کہ دنیا کا نمبر 1 سپورٹر آف ٹیررسٹ کینیڈا ہی ہے, جو تھوڑی سی لمبی چھوڑی. اینڈ فنیسٹ آف آل واز کہ ایک ٹویٹر اکاؤنٹ ہے جو سیمی آفیشیل ہے, ٹھیک ہے, نیم آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سعودی عرب کا. تو انہوں نے ایک پکچر ٹویٹ کی, اگر وہ ہم تصویر چلا دیں, وہ ایک کینیڈین ایئر لائنس کا جہاز جا رہا ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ بہت مشہور مونیومنٹ ہے CN ٹاور. اگر اسکرین پہ ہم چلا دیں پکچر پلیز. نہیں تھینک یو. ہاں, اور آپ دیکھ رہے ہیں, اور اس میں لکھا ہوا ہے, ایک عربی کی کہاوت ہے کہ جو ایسے ہی اپنی ٹانگ اڑاتے ہیں پھر ان کے ساتھ وہ ہوتا ہے جو وہ چاہتے نہیں ہیں. یہ تو چلا, اب لوگوں نے کہا کہ یار یہ تھوڑا سا اس میں مسئلہ ہمیں کیوں لگ رہا ہے, کیونکہ یہ ایسے لگ رہا ہے یہ کسی اور تصویر کی سورٹ ملتی جلتی ہے. جی ہاں, 9/11, وہ دوسری بھی دکھا دیں تو جی بالکل, یہ رائٹ پر ہے 9/11 اور لیفٹ پر ہے یہ. تو انہوں نے کہا کہ شاید یہ اچھا آئیڈیا نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو یہ یاد دلائیں کہ جو 19 ہائی جیکر تھے 9/11 کے, اس میں سے 15 سعودی تھے. تو یہ چل رہا ہے ان دونوں کے بیچ, اور اس لیول کے ہے کہ اب امریکہ نے بھی کہا کہ سر یہ آپ دونوں کے بیچ میں ہی ہے, تو ہم تو اس میں پھٹا نہیں لیں گے. لگتا ہے کہ سعودی اتھارٹیز کو تھوڑی سی جو ہے غلط فہمی ہو گئی. کیوں؟ کہ جب ہیومن رائٹس کی بات آتی ہے تو وہ کہتے ہیں یہ کیا چیز ہے, یہ ہوتا ہے. اچھا, بہت لوگ کافی حیران تھے, جیسے فار ایگزامپل یہ جو نیو یارک ٹائمز میں بڑے بڑے آپیڈز آ رہے تھے نا کہ جی از دا ریفارمر اینڈ یہ وہ, تو دونوں لوگوں کو یہ چیز سمجھ نہیں آتی کہ آپ اجازت دے سکتے ہیں خواتین کو کہ آپ گاڑی چلائیں, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ہیومن رائٹس بھی ساتھ دے رہے ہیں لوگوں کو. یہ دونوں چیزیں الگ الگ بھی چل سکتی ہیں نا. دس از کالڈ اتھارٹیرین لبرلزم, ٹھیک ہے نا, کہ آپ یو آر فری, آپ کو بولنے کی آزادی ہے, بولنے کے بعد کی آزادی کا ایک الگ. نیو یارک ٹائمز ہوا, CNN ہوا, جو بھی ہے, فاکس ہوا, یہ ٹرمپ کی تو ایسی تیسی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, وربلی. سعودیوں کے خلاف نہیں کر سکتے. سر آپ کا خیال تو کس کی اسٹیبلشمنٹ زیادہ مضبوط ہے؟ نہیں سر, ایسا بھی نہیں ہے. اب ٹرمپ صاحب نے بھی پابندی لگا دی ہے CNN کے کریسپونڈنٹ پہ کہ وہ ایک الگ بات ہے, تو چھوڑ دینا یار. اچھا, میں آپ کی بات کو سپورٹ کرنے کے لیے ایک چیز لاتا ہوں یار. سویڈن نے 2015 میں ایک نئے ان کے وزیر خارجہ آئی والسٹروم, اور انہوں نے کہا کہ میری جو فورن پالیسی ہوگی وہ فیمنسٹ ہوگی. مجھے نہیں پتا اس کا کیا مطلب ہے, لیکن ایک دم وہ شروع ہو گئی, وہ سعودی عرب پہ آ گئی کہ جی یہ آپ کیا کر رہے ہیں. وہ کوڑے لگ رہے تھے نا رائف بداوی کو اس وقت کہ یہ آپ نے کیا کر رہا ہے. اور اگین ہم سفیر واپس بلایا, اور
बिजनेस लीडर्स के वीजे कैंसिल करती है। स्वीडिश इनकी बिजनेस थी अराउंड 1.3 बिलियन डॉलर्स। तो हुआ क्या कि 1-2 दिन के अंदर पूरी स्वीडन की बिजनेस कम्युनिटी गई वजीर आजम के पास, उन्होंने कहा कि सर प्लीज ये ना करें। तो पॉइंट है कि जब इतने लंबे नोट होते हैं बस, तो यार कोई ग्रे लिस्ट, कोई ब्लैक लिस्ट, जैसे तुम मेरे खिलाफ कुछ कहो, मुंह खोलो मेरे खिलाफ और मैं बिल्कुल बटवा डाल दूं तुम्हारे मुंह के अंदर और तो ये खा और ये ऐसा, इसमें तो छिल्लड़ है लेकिन इसमें तुम समझोगे डॉलर है लंबे। जरा थोड़ी सी रंग बिरंगी वॉलेट है मेरी, लेकिन एक सिनेरियो और देता हूं, 1 मिनट में दे दो। बता, अगर अमेरिका का वजीर खारजा तशवीश जाहिर करता कि सऊदी अरब में इंसानी हुकूक के बारे में सऊदी मुनार्क गौर करे, तो क्या अमरीकी सफीर को 24 घंटे में निकलना पड़ता रियाद से या नहीं? सर ट्रम्प ही उसे निकाल देता। You're fired. ट्रम्प ही You're fired. You're fired. Take a break. वेलकम बैक। और जैसे हम सब जानते हैं कि पीटीआई इलेक्शन में कामयाब हो गई है, 99% चांस है कि इमरान खान ही आपके वज़ीर आज़म बनेंगे, पेंडिंग ECP एंड नोटिफिकेशंस वगैरह वगैरह वगैरह। और इस खबर के बाद दुनिया में एक खुशी की लहर दौड़ गई है जी। एक के बाद एक सफ़ीर आ रहा है कि जी हमें भी नया चीन बनाना है, हमने भी नया सऊदी अरब बनाना है, जो भी EU का आया था उसने ग्रे लिस्ट से हटाना, तो बताएं तो ये भी भाई को काम दो तो हो जाएगा। और ख़ास तौर पर हमारे जो बिरादर ममालिक हैं, बिरादर ममालिक जो थोड़ा सा लेफ्ट पे हमारे जो बिरादर सऊदी ममालिक हैं, नहीं और भी यार, और सारे बिरादर ममालिक, एक भाई है हमारा, बड़े भाई हैं हमारे। वहाँ पर मतलब ऐसे दुबई के नाइट क्लब्स में आपने देखा होगा कि तब्दीली के नारों पर डांस हो रहा है, ठीक है। और फिर जाहिर है कि बुर्जुल खलीफा, इतनी शानदार लंबी चौड़ी बिल्डिंग है, उसको आपने नहीं देखा कि बुर्जुल खलीफा पर पीटीआई के झंडे का रंग आ गया है। ये आ जाए, थोड़ा बड़ा दिखा दिया करें ना यार, मेरी शक्ल तो लोग देखते के तंग आ जाते हैं। फुल स्क्रीन करो इन चीज़ों। थैंक यू। इसके बाद पेट्रोनस टावर्स जो मलेशिया में बड़े खूबसूरत 2 लंबे टावर, बीच में एक ब्रिज किस्म की बनी हुई है, उस पर इमरान खान की एक नहीं 2 इमरान खान आपको नजर आ रहे हैं, इतना नया है। दोहा में भी ऐसा है। और सबसे जो मशहूर तस्वीर जो घूम रही है आजकल वो है रियाज, सऊदी अरब के शहर रियाज में जो किंगडम टावर है, उस पर भी इमरान खान की तस्वीर आ रही है। ये आप देख रहे हैं। अच्छा, अब ये सोशल मीडिया फेसबुक पर चीज़ें घूम रही होती हैं, लेकिन मैंने कहा यार इतने फोटोशॉप के उस्ताद बैठे हुए हैं, ये मुझे लग रहा है कि ये कोई 2 नंबरी हो रही है। लेकिन फिर मैंने टीवी पर एक क्लिप भी देखा, क्योंकि ये कोई सऊदी अरब से रिपोर्ट नहीं कर रहा है, इसको बताया गया कि यार देखो ये खबर आई है, इसको थोड़ा सा ना हमें ऑथेंटिक भी करना है, तो तुम जाओ बाथरूम, हाँ, और वहां से भी पर दो ताकि लगे कि मैं सऊदी अरब से कॉल कर रहा हूँ, दूर से आवाज है। नया चैनल नया रिपोर्टर। बहरहाल, लेकिन हालांकि ये सारी चीज़ें फोटोशॉप हैं, और मैं आपको अनफॉर्चुनेटली बताना चाह रहा हूँ कि ये है फोटोशॉप, और सिर्फ अगर फेसबुक पर होता तो मैं नहीं कहता, लेकिन अब क्लिप आ गया तो भाई को माल मिल गया है। अगर आप फिर भी मानना चाहते हैं कि ये सच है, तो फिर आप ये भी मान लें कि ये बिक गया है, ये बुर्ज उल खलीफा जी। ये देखें ये सॉरी किंगडम टावर बिक गया है, किंगडम टावर बिक गया है। देखें किंगडम टावर पर कौन आ रही है। हाँ, ये सब मिलकर हमें फोटोशॉप, ये हम सब मिलकर हमें ये देखें, एंटी गवर्नमेंट, और वो जो छोटा बच्चा भी था जिसके ऊपर देख रही है, देखें ये दुबई वाले नोट के लिए कुछ भी कर लेंगे, यहाँ ये सब मिलकर ना हमें फोटोशॉप कर रहे हैं। लेकिन बहरहाल अब जो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ वो 100% सच है। अच्छा, इसमें कोई 2 नंबरी, कोई फोटोशॉपिंग, नथिंग ऑफ द सॉर्ट, कसम खाते हो मैं, हो ही नहीं सकती। अब देखिए यार, बहुत लोग अक्सर हम सब पर तनकीद करते हैं, इल्ज़ाम लगाते हैं कि यार तुम लोग मुल्क दुश्मन हो, है ना, तुम लोग मतलब गद्दार हो, रॉ के एजेंट हो, लिफाफे लेते हो तुम, वो भी इंडियन रुपीज़ के। हाँ यार, मतलब मजाक के अलावा यार तुम्हें नहीं पता शायद। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये सारी बातें जी 100% सच है। और इस हद तक अब मामला पहुंच गया है, अब हमें अपने आप को आउट करना ही होगा कि मोदी सरकार, जिनके हम यार हैं ज़ाहिर है, उन्होंने देखें कि ताजमहल के पर किस तरह का शानदार, ये चेक करो वो सब यार, ये देखो यार, देखो ये आजकल ताजमहल है यार, और देखें आप सेंटर स्टेज में है। हाँ, क्योंकि वो गुंबद के साथ थोड़ा सा डिज़ाइन जा रहा है, आप नोट करें सर का।
anyway, شاید یہی وجہ ہے. یہ تو اوریجنل فوٹوشاپ لگ رہی ہے. یہ نہیں, خدا خوف کرے سر, یہ پینٹنگ ہے. دیکھیں اچھا دیکھیں اب شاید یہی وجہ ہے کہ ڈان چینل مطلب کبھی آتا ہے کبھی جاتا ہے, کبھی آتے آتے چلا جاتا ہے, مجھے نہیں پتا, لیکن آپ کے بھائی نے پلان بی بنایا ہوا ہے. آپ کو بتائے بغیر میں نے مصر میں نشریات آن کر دی ہے سر, اور صدر سیسی کے ساتھ آپ کا بھائی اتنا کلوز ہے کہ آپ دیکھیں کہ یہ دیکھیں یار پیرامڈز پہ کیا کیا ہے, اور یہ جو کونے میں نظر آ رہا ہے نا سامنے اسفنکس, یہ میری یہ بیسیکلی تمہاری ناک توڑی گئی, یہ میری ناک توڑی. سر دیکھیں ناک تو ویسے ہی کٹی ہوئی ہے, تو میں نے کہا کہ یار اب مطلب اس کو ویسے یہ بڑا شاندار کام ہوا ہے. صحیح ہے نا یار, اچھا ہوا ہے. جنرل سیسی کو میری طرف, جنرل سیسی کو ہم ابھی بریک کے بعد چلتے ہیں. میرے خیال میں مینجمنٹ سے بھی کہتے ہیں اب تصویر بھی آ گئے تو ہمیں خیر سگالی کا دورہ تو کروا دیں. بالکل جی, آپ کو کلیوپیٹرا کی قسم. اگر خیر سگالی کا مینجمنٹ کو دورہ نہیں پڑا تو یقیناً. بہرحال فی الحال اتنا ہی, تھوڑے کو بہت جانیے. خدا حافظ. السلام علیکم. اگر آپ کو ہمارے شو پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, اور اگر مناسب سمجھے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر لیں, تو کوئی حرج نہیں ہے, اور شیئر بھی کر لیں اور کمنٹ بھی کر دیں جی, ورنہ وہ سب ایسے ہی لکھتے رہیں. اور یہ جو دونوں کہہ رہے ہیں یہ کر لیں جی پلیز, نہیں تو ہمیں بھی گھر جانا ہے, میں آپ کے کمپیوٹر میں نہیں رہنا 24 گھنٹے. صحیح بات.